السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھانے والا ہوں کہ گل کس طرح بنتی ہے، تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جب گنے کی فصل تیار ہو جاتی ہے تو اس کو کلہاڑی کی مدد سے کاٹنے کے بعد اس کو صاف کرتے ہیں اور پھر اس کو گنے سے رس نکالنے والے مشین کے پاس جمع کرتے ہیں۔ یہ مشین ایک آٹو جنریٹر کی مدد سے چلتی ہے۔ پہلے زمانے میں یہ مشین بیلوں کی مدد سے چلائی جاتی تھی۔ مشین سٹارٹ کرنے کے بعد اس میں گنے ڈالتے ہیں تو مشین کی ایک طرف سے گنے کا رس نکلتا ہے اور دوسری طرف گنے کا اضافی کچرا یا بھوسا، جو بھی آپ کہتے ہیں، وہی نکلتا ہے۔ رس نکلنے کے بعد ایک پائپ کے ذریعے یہ ایک بہت بڑی کڑاہی میں جاتی ہے۔ وہاں اس رس کو آگ کی مدد سے پکایا جاتا ہے۔ آگ جلانے کے لیے وہی گنے کا جو بھوسا نکلتا ہے اس کو دھوپ پر سکایا جاتا ہے اور پھر اس کو جلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ گنے کا رس جب اچھی طرح پک جاتا ہے تو اس کو دوسری کڑاہی میں ڈالا جاتا ہے اور پھر کچھ دیر انتظار کے بعد اس سے ہاتھوں کی مدد سے گل بنایا جاتا ہے۔